Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم حضرات علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں خواتین اسلام آج کا ہمارا موضوع گفتگو یہ ہے اولیاء کرام اور اطاعت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو آئیے سب سے پہلے ہم یہ جان لیں کہ ولی کا لغوی معنی کیا ہے یہ لفظ ولی عربی کے مادہ واو لام یہ سے ڈرائیوڈ ہے اس سے نکلا ہوا ہے کہا جاتا ہے ہاذا یلی ہاذا یہ قریب ہے اس کے اس کا لنگوئسٹیکل معنی دیکھنے کے بعد لغوی معنی دیکھنے کے بعد یہ معلوم ہوتا ہے کہ ولی کی حقیقت میں قربت اور نزدیکی داخل ہے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سورہ احزاب میں یہ فرمایا گیا النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امہاتهم کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ مومنوں سے ان کی جان سے بھی زیادہ قریب ہیں تو یہ اولا کا جو لفظ ہے یہ عربی کے اسی لفظ ولا یلی سے نکلا ہوا ہے جس کا مطلب ہے قریب ہونا
جیسا کہ اس آیت کریمہ میں النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم, کہ نبی مومنوں سے ان کی جان سے بھی زیادہ قریب ہیں, اور نبی کی جو بیویاں ہیں وہ تمام امت کی مائیں ہیں. اسی سے لفظ ولی ہے, ولی کا مطلب قریب, اور ولی اللہ کا مطلب ہوتا ہے جو اللہ کے قریب ہو. اس لڑکے کو ہٹا دو یہاں سے, لڑکے کو ہٹاؤ یہاں سے. ولی کا مطلب قریب, اور ولی اللہ کا مطلب ہوتا ہے جو اللہ کے قریب ہو. تو اللہ کے قریب کو ولی کہا جاتا ہے. اس روئے زمین پر سب سے بڑے ولی انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم, ان سے بڑا ولی کوئی نہیں ہوتا, اس لیے کہ یہ سب سے زیادہ اللہ سے قریب ہوتے, یہ مقربین بارگاہ الہی ہوتے. تو تمام اولیاء میں, تمام ولیوں میں سب سے افضل انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم, اور انبیاء کرام میں سب سے بڑے ولی رسول ہیں. نبی اور رسول میں فرق ہوتا ہے. رسول جو نبی بھی ہو اور اسے نئی شریعت دی گئی ہو, اور نبی کہتے ہیں اپنے پہلے رسول کی کتاب کے اندر بیان کیے گئے قانون کا تابع ہو. تو تمام ولیوں میں سب سے افضل انبیاء کرام, اور تمام انبیاء کرام میں سب سے افضل ولی رسول ہیں, اور رسولوں میں بھی سب سے افضل ولی اولو العزم رسول ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا شرع لکم من الدین ما وصا بھی نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا بھی ابراہیم و موسیٰ و عیسیٰ ان اقیم الدین ولا تتفرقوا فیہ. اس آیت کریمہ میں اولو العزم رسولوں کا تذکرہ کیا گیا ہے. پھر سے سمجھ لیں, تمام اولیاء میں سب سے افضل انبیاء کرام ہیں, اور انبیاء کرام میں سب سے افضل رسول ہیں, اور رسولوں میں سب سے افضل اولو العزم رسول ہیں. جیسے حضرت نوح 950 برس تک انہوں نے دعوت توحید اپنی قوم کے سامنے پیش کی, اور حضرت ابراہیم ہیں, حضرت موسیٰ ہیں, حضرت عیسیٰ ہیں, اور تمام اولو العزم رسولوں میں سب سے افضل ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ثابت ہوا کہ سب سے بڑے ولی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور آپ اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہیں. آپ اپنی قبر سے سب سے پہلے اٹھیں گے, حدیث میں موجود. آپ قیامت میں اولاد آدم کا سردار ہوں گے, یہ بھی حدیث سے ثابت ہے. سب سے پہلے آپ کو سفارش کا اذن ملے گا, یہ بھی حدیث سے ثابت ہے. سب سے پہلے آپ کی سفارش قبول کی جائے گی, یہ بھی حدیث سے ثابت ہے. میدان حشر میں آپ کے ہاتھ میں لواء الحمد ہوگا, حمد کا جھنڈا. سب سے پہلے آپ جنت میں داخل ہوں گے. آپ کے امتی تمام انبیاء کی امتوں میں سب سے افضل ہیں. پھر انبیاء کرام کے بعد سب سے بڑے ولی صحابہ کرام ہیں,
اور صحابہ کرام کے بعد سب سے بڑے ولی تابعین ہیں. دلیل دلیل یہ حدیث پاک. وعن عبد اللہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال خیر الناس قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء اقوام تسبق شهادة احدهم يمينه وشهادته يمينه قال ابراهيم وكانوا يضربوننا على الشهادة والاحد. رواه البخاري في كتاب الشهادات. امام بخاری اس حدیث کو کتاب الشهادات میں لائے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے بہترین لوگ میرے زمانے کے لوگ ہیں. تو ایک نبی کا زمانہ ہے, پھر صحابہ کرام کا زمانہ ہے, پھر تابعین کا زمانہ ہے. بعض لوگوں نے یہ کہا کہ سب سے بہترین زمانہ صحابہ کرام کے ساتھ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ہے, پھر تابعین کا, پھر تبع تابعین کا. بعض لوگوں نے اس طرح کہا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بڑے ولی صحابہ کرام ہیں, اور صحابہ کرام کے بعد سب سے بڑے ولی تابعین ہیں, اور تابعین کے بعد سب سے بڑے اولیاء تبع تابعین. یہ ترتیب ہے. اب آئیے ایک حدیث کی روشنی میں ولی کا مقام کیا ہے, ولی کس کو کہتے ہیں, ولی کیسے بنتا ہے, یہ ساری باتیں دیکھ لیتے ہیں. حدیث اسرا. وعن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ قال من عادا لی ولیا فقد آزنتہ بالحرب وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترست علیہ وما یزال عبدی تقرب الی بالنوافل حتی احبہ فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمَعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْتِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِ بِهَا وَإِن سَأَلَنِي لَأُوتِيَنَّهُ وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ وما ترددت عن شيء ترددي عن نفس المؤمن يكره الموت وانا اكره مساءته. رواه البخاري في كتاب الرقاق. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اس پوری روایت کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب الرقاق کے اندر لائیں. یہ حدیث قدسی ہے. اگر سند صحابی پر رک جائے تو حدیث موقوف, اور اگر سند نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک رفع ہو جائے تو حدیث مرفوع, اور نبی یہ کہے کہ اللہ فرماتا ہے تو حدیث قدسی بن جاتی ہے. یہ حدیث قدسی ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ قال. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے کیا, من عادا لی ولیا فقد آزنتہ بالحرب, جو میرے کسی ولی سے عداوت رکھے, میرے کسی ولی سے دشمنی رکھے تو میرا اس سے اعلان جنگ ہے. اس سے دو باتیں معلوم ہوئیں کہ ولایت یہ ضد ہے عداوت کی. ولایت کا مطلب قریب ہونا اور عداوت کا مطلب دور ہونا. ولی وہ ہے جو کسی سے قریب ہو اور عدو وہ ہے جو اس سے دور ہو. تو
ولایت کے اندر قربت ہے اور عداوت کے اندر دوری ہے. دشمن اسی وجہ سے آدمی سے دور ہوتا ہے اور آدمی کا جو ولی ہوتا ہے وہ اس سے قریب ہوتا ہے. اور دوسری بات یہ فرمائی گئی کہ میرے کسی ولی کا دشمن اگر کوئی ہے تو وہ یہ سمجھ لے کہ میرا اس سے اعلان جنگ ہے, میں نے اس سے اعلان جنگ کر دیا ہے. یہ ولی کا مقام ہے. ولی کا مقام سمجھ میں آیا کہ اللہ کے ولی کا مقام کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے ولی کا مقام یہ ہے کہ اگر اللہ کے کسی ولی سے کوئی دشمنی رکھے تو اللہ کا اس سے اعلان جنگ ہے. لوگ یہ الزام لگاتے ہیں کہ اہل حدیث اولیاء کے دشمن ہیں, اولیاء کے گستاخ ہیں, اولیاء کی شان میں گستاخی کا ارتکاب کرتے ہیں. ارے ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ جب وہ اہل الحدیث ہوگا تو اولیاء سے عداوت کیسے رکھے گا؟ اولیاء کا گستاخ کیسے ہوگا؟ اولیاء سے دشمنی کیسے رکھے گا؟ اس لیے کہ حدیث میں تو یہ موجود ہے کہ جو میرے ولی سے دشمنی کرے میرا اس سے اعلان جنگ ہے. تو اگر کوئی شخص اللہ کے کسی ولی سے دشمنی رکھتا ہے کسی طریقے پر وہ اہل الحدیث نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ وہ اس حدیث کے خلاف عقیدہ رکھ رہا ہے اور اس حدیث کے خلاف عمل کر رہا ہے. لہذا اہل حدیثوں کے اوپر یہ الزام کہ اولیاء کے گستاخ ہیں, اولیاء سے دشمنی رکھتے ہیں, اولیاء کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, یہ بے بنیاد الزام ہے. اس لیے کہ اس حدیث کے اندر یہ بات موجود ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ اللہ فرماتا ہے کہ میرے کسی ولی سے اگر کوئی دشمنی کرتا ہے تو میرا اس سے اعلان جنگ ہے. اس حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے بھلا اہل حدیث کسی ولی سے دشمنی کیسے رکھ سکتا ہے اور اپنی عاقبت کیوں خراب کرے گا؟ اللہ تبارک و تعالی سے اعلان جنگ کیوں کرے گا اور وہ اللہ کے مقابلے میں لڑنے کے لیے کھڑا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو دو باتیں معلوم ہوئی کہ اہل حدیثوں پر جو الزام لگایا جاتا ہے کہ وہ گستاخ اولیاء ہیں, اس حدیث کی روشنی میں یہ الزام بے بنیاد ثابت ہوتا ہے. اور دوسری بات, ولی کا مقام یہ ہے کہ اگر اس سے کوئی دشمنی رکھتا ہے تو اللہ کا اس سے اعلان جنگ ہے. یہ ولی کا مقام ہے, یہ ولی کا مرتبہ ہے. اس سے بڑا مرتبہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ اچھا, یہ تو ولی کا مرتبہ ہوا. اب ولی بنتا کیسے ہے بتایا جا رہا ہے. وما تقرب الی عبدی بشیئن احب الی مما افترست علیہ, میرا بندہ مجھ سے قریب ہوتا ہے اور قریب ہونے میں سب سے اہم چیز, سب سے بنیادی چیز یہ ہے کہ میں نے اس کے اوپر جو فریضے عائد کیے ہیں ان فریضوں کو وہ ادا کرتا ہو. اللہ نے جو جو چیزیں بندے کے اوپر فرض کی ہیں ان تمام فریضوں کو, تمام فرائض کو وہ ادا کرتا ہو, کوئی فریضہ چھوٹنے والا نہ ہو. جیسے نماز فرض ہے, نماز کا تارک نہ ہو. اگر نماز چھوڑ دینے والا ہے تو اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ اللہ یہ فرماتا ہے کہ مجھ سے قریب ہونے کے لیے ضروری ہے. اب مجھ سے قریب ہونے کے لیے, یہ ولی کی تعریف ہے, جو اللہ سے قریب ہو وہ اللہ کا ولی. اچھا, اور مجھ سے قریب ہونے کا طریقہ کیا ہے؟ میں نے اس کے اوپر جو فریضے عائد کیے ہیں ان فرائض کو وہ ادا کرتا ہو. نماز کا تاریخ اگر ہے ولی نہیں ہو سکتا, روزوں کا تاریخ ہے رمضان کے تو وہ ولی نہیں ہو سکتا, صاحب استطاعت ہے زکات ادا نہیں کرتا اللہ کا ولی نہیں ہے. اسی طریقے سے صاحب استطاعت ہے زاد و راہلہ اس کے پاس موجود ہے, حج کے لیے نہیں جاتا وہ بھی اللہ کا ولی نہیں ہے, حلال حرام کی تمیز نہیں کرتا وہ بھی اللہ کا ولی نہیں ہے, رشوت خور ہے وہ بھی اللہ کا ولی نہیں ہے, سود خور ہے وہ بھی اللہ کا ولی نہیں ہے. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس حدیث میں یہ فرمایا ہے کہ جو جو چیزیں میں نے اپنے بندے کے اوپر فرض کی ہیں ان تمام فرائض کو بجا لاتا ہے تو وہ مجھ سے قریب ہوتا ہے, اور جب مجھ سے قریب ہو گیا تو وہ میرا ولی ہو گیا.
تو ترتیب سے یاد رکھو، پہلے ولی کا مرتبہ بتایا گیا، ولی کا مرتبہ یہ ہے کہ کوئی اگر ولی کی شان میں گستاخی کرتا ہے، ولی سے دشمنی رکھتا ہے تو اللہ کا اس سے اعلان جنگ ہے، یہ ولی کا مرتبہ. اچھا ولی کہتے کس کو ہیں؟ جو اللہ سے قریب ہو، جو اللہ کے قریب ہو. اور یہ بھی نکتہ یاد رکھو، جو اللہ سے جتنا قریب ہوگا اتنا بڑا ولی. اب بتائیے کہ اللہ کے رسول سے زیادہ اللہ سے قریب کون ہو سکتا ہے؟ لہذا چونکہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے سب سے زیادہ قریب ہے، لہذا سب سے بڑے ولی وہی. اب ولی بنتا کیسے؟ بتایا گیا مِمَّفْتَرَسْتُ عَلَيْهِ، جو جو چیزیں میں نے اس کے اوپر فرض کی ہیں ان تمام فرائض کو بجا لاتا ہو. بہت سارے لوگ نماز نہیں پڑھتے، کہتے ہیں کہ اللہ کے ولی. نماز نہیں پڑھ رہا ہے تو اللہ کا ولی کیسے ہوا؟ اس حدیث میں تو یہ ہے کہ جو میں نے فرض کیا ہے اس کا تارک نہ ہو، اس کا ادا کرنے والا ہو. اور ولی بننے کے لیے ضروری ہے کہ پہلے فرائض کو ادا کرتا ہو، جو جو چیز اللہ نے فرض کی. اچھا اب یہ ولایت کی حد میں داخل ہو گیا. دیکھیں ولایت کی حد ہے، یہ دیکھیں یہ ولایت کی حد یہاں سے شروع ہوتی ہے، یہاں سے. اب آدمی اللہ کے تمام فرض کردہ احکام کے اوپر عمل کرنے لگا تو اب یہ ولایت کی حد میں داخل ہو گیا. اب دھیرے دھیرے قریب ہوتا رہتا ہے. اب آگے بتایا گیا وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ، پھر میرا بندہ نوافل کے ذریعے مجھ سے قریب ہوتا رہتا ہے. یہ دیکھو فرائض کی ادائیگی کے بعد وہ ولایت کی حد میں داخل ہو گیا. اب ولایت کی حد میں داخل ہونے کے بعد اب اس کا قربت کا سلسلہ، قربت کا معاملہ بڑھتا رہتا ہے، نزدیکی کا معاملہ بڑھتا رہتا ہے. اور یہ کس طرح ہوتا ہے؟ جب وہ نوافل ادا کرتا ہے، صرف نماز نوافل پڑھنے سے آدمی قریب نہیں ہوتا. یا نوافل سے مراد یہ ہے کہ فرائض روزوں کے بعد، فرض روزوں کے بعد وہ نفلی روزے بھی رکھتا ہو، زکات جو فرض ہے ادا کرنے کے بعد صدقہ و خیرات بھی کرتا ہو، نماز ادا کرنے کے بعد فرض نمازیں وہ نوافل بھی پڑھتا ہو، سنن کا پابند ہو. ان تمام چیزوں کے ذریعے جو نوافل ہیں، جتنی نفلی چیزیں کرے گا، نفلی عبادتیں کرے گا، وہ اللہ سے اتنا قریب ہوتا جائے گا. وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ، بندہ میرا مجھ سے قریب ہوتا رہتا ہے نوافل کے ذریعے. فرض کی ادائیگی کے بعد وہ حدود ولایت میں داخل ہو گیا، اور پھر اس کے بعد نوافل کے ذریعے وہ اللہ سے قریب ہوتا رہتا ہے. اب ایک مقام ایسا آتا ہے قربت کا، نزدیکی کا، کہ اللہ فرماتا ہے حتی احبہ، یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. کوئی آدمی کسی کے قریب ہو جائے، دل کے قریب ہو جائے، تو ظاہر ہے کہ اس سے محبت تو ہی جاتی ہے. اب دیرے دیرے بندہ اللہ کے قریب ہو گیا اور ایسے مقام پر پہنچ گیا کہ اللہ فرماتا ہے، اس مقام پر پہنچنے کے بعد، نزدیکی اور قربت کے اس مقام تک پہنچنے کے بعد، حتی احبہ، میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. اچھا محبت کرنے لگتا ہوں تو فائدہ کیا ملتا ہے اس کو؟ ارے بھئی ہمیشہ محبت کرنے والے کو محبوب سے کچھ فائدہ ملتا ہے. اب اللہ محبت کرنے لگا تو جس سے محبت کرنے لگا ہے وہ محبوب ہے. اب محبوب کا فائدہ کیا ہوا؟ اللہ فرماتا ہے کنت سمعہ الذی یسمع بہ، میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے. وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ، اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے. وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا، اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے. وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا، اور میں اس کے پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. تو کیا اللہ انسان کے بدن میں آ گیا، ولی کے بدن میں آ گیا؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. یہاں ایک زبان کا اسلوب ہے، میں اس کے کان بن جاتا ہوں. کیا مطلب؟ جس سے وہ سنتا ہے، کہ میں جب اس سے محبت کرنے لگتا ہوں تو اس کی حالت یہ ہو جاتی ہے کہ اپنے کان سے انہی چیزوں کو سنتا ہے جس کو میں پسند کرتا ہوں. نقطہ یاد رکھو، اگر قرآن سننے کے بجائے آدمی کو گانے پسند ہوں، گانے محبوب ہوں، ولی نہیں ہو سکتا.
اگر قرآن سننے اور پڑھنے کے علاوہ قوالیاں اسے پسند ہو تو ولی نہیں ہو سکتا. ناچ گانے اگر اسے پسند ہیں تو اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا. تو میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے. مطلب یہ کہ اپنے کان سے انہی چیزوں کو سننا پسند کرتا ہے جن چیزوں کو میں پسند کرتا ہوں. جن چیزوں کو میں پسند نہیں کرتا ان چیزوں کو وہ نہیں سنتا ہے. آج دیکھو اپنے کانوں سے کیا کیا چیزیں لوگ سنتے ہیں. وہ چیزیں جو اللہ کو مبغوض ہیں, اللہ کو ناپسندیدہ ہیں. ایسا آدمی اللہ کا ولی کیسے ہو سکتا ہے؟ اور آگے فرمایا گیا وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ, میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے. کیا مطلب؟ میں ولی کے اندر آ گیا؟ نہیں, آنکھ بن جانے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی آنکھوں سے وہ چیزیں دیکھتا ہے جو مجھے محبوب ہیں. آج اپنی آنکھوں سے انسان ایسی ایسی چیزوں کو دیکھتا ہے جو اللہ کو ناپسندیدہ ہیں. نامحرم عورتوں کے اوپر نظر ڈالنا, ٹی وی پر فحش مناظر دیکھنا, بازاروں کے اندر غلط جگہوں پر اپنی نظریں ڈالنا, ایسا آدمی ولی نہیں ہو سکتا. وہی چیز وہ دیکھے گا جس کا دیکھنا اللہ کو پسند ہو, جو چیزیں اللہ کو پسند ہیں. اچھا وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا, میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جسے وہ پکڑتا ہے. مطلب یہ کہ ان ہاتھوں سے وہی کام کرتا ہے جو کام اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسندیدہ ہے, جو محبوب ہے. اگر ان ہاتھوں سے کوئی غلط کام کرتا ہے تو اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا. وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا, میں اس کے پیر بن جاتا ہوں جسے وہ چلتا ہے. مطلب یہ کہ ان پیروں کے ذریعے انہی جگہوں پر جاتا ہے جہاں جانا مجھے پسند ہے. وہ غلط جگہوں پر جائے گا اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ غلط جگہوں پر جانا مجھے پسند نہیں ہے. لہذا اگر غلط جگہوں پر جاتا ہے تو اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا. یہ مطلب ہے, میں اس کے پیر بن جاتا ہوں جسے وہ چلتا ہے. اب اگر کوئی یہ کہے کہ اللہ کے معاملے میں یہ سوچے کہ ولی کے اندر آ جاتا ہے, اللہ اور ولی دونوں ایک ہو جاتے ہیں, یہ تصور بالکل غلط ہے. اس لیے کہ آگے اس کا جواب دیا جا رہا ہے وَإِن سَأَلَنِي لَأُوتِيَنَّهُ, اگر میرا یہ ولی مجھ سے کچھ سوال کرتا ہے تو میں اس کو دیتا ہوں اللہ, اور ضرور بھی ضرور دوں گا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ولی ہمیشہ اللہ کا فقیر ہوتا ہے, اللہ کا محتاج ہوتا ہے, کبھی بھی وہ بے نیاز نہیں ہوتا اللہ سے. اللہ سے ہمیشہ سوال کرے گا تو اللہ سے سوال کرتا ہے. وَإِن سَأَلَنِي لَأُوتِيَنَّهُ, اگر وہ مجھ سے سوال کرتا ہے تو میں اس کے سوال کو ضرور پورا کرتا ہوں. اور سائل اور مسئول دونوں الگ الگ ہوتے ہیں, ایسا کہتے ہیں مانگنے والا بھی وہی دینے والا بھی وہی, دونوں ایک کیسے ہو گئے؟ مانگنے والا الگ ہوتا ہے, دینے والا الگ ہوتا ہے. اس حدیث میں بتایا گیا کہ دونوں ایک نہیں ہو سکتے. ولی اللہ کا فقیر ہے اور اللہ تبارک و تعالی ملک ہے, بادشاہ ہے. وَإِن سَأَلَنِي لَأُوتِيَنَّهُ, اگر مجھ سے وہ کچھ مانگتا ہے تو میں اس کو ضرور دیتا ہوں. وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ, اگر وہ مجھ سے پناہ طلب کرتا ہے تو میں اس کو پناہ دیتا ہوں, پناہ دیتا ہوں اس کو. ارے حضرت براء ابن مالک کے بارے میں ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اگر وہ کسی چیز پر قسم کھا لیتے تو اللہ ان کی قسم کو پورا کر دیتا تھا. یہاں تک کہ ایسا لگتا کسی جنگ کے اندر مسلمان ہار رہے ہیں تو ان سے کہا جاتا تھا ارے براء جلدی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو قسم دو کہ ہم دشمن کو ہرا سکیں. اور حضرت براء ابن مالک جب قسم دیتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کو تو ہاری ہوئی بازی مسلمان جیت جایا کرتے تھے. تو وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ, اگر وہ مجھ سے پناہ طلب کرتا ہے تو میں اس کو ضرور پناہ دیتا ہوں. یہ اور آگے فرمایا گیا کہ وَمَا تَرَدَّدْتُ عَنْ شَيْءٍ أَنَا فَاعِلُهُ, میں کوئی کام جب کرنے لگتا ہوں,
कोई काम करने वाला होता हूं तो मुझे पसोपेश नहीं होता कि करूं कि ना करूं, एक चीज में होता है, मोमिन की जान निकालने में। जब मैं हुक्म देता हूं फरिश्ते को कि मेरे वली की जान निकाल लाओ, तो मुझे वहां पसोपेश होता है, इसलिए कि जान का निकलना मोमिन को नापसंद है फितरी तौर पर, और जो उसको नापसंद है मुझे भी नापसंद है, लेकिन मरना तो बहरहाल उसको है, मेरे पास आना है। लिहाजा सबसे ज्यादा तरद्दुद मुझे इस बात पर होता है कि मेरे वली को मरना नापसंद है और मैं वो काम करने का हुक्म अपने फरिश्तों को दे रहा हूं कि उसकी जान निकाल करके ले आओ। ये हदीस एक तो ये बता रही है कि वली का मकाम क्या होता है, ये बता रही है कि वली कहते किसको हैं जो अल्लाह के करीब हो, मा तकर्रबा, जो अल्लाह के करीब हो। यह हदीस यह भी बताती है कि वली बनने का तरीका क्या है, वली बनने का तरीका क्या, फराइज को अदा करो, विलायत की हद में आ गए, और उसके बाद धीरे धीरे बढ़ते रहो नवाफिल के जरिए, तो इसमें वली बनने का तरीका भी बताया गया, और इसमें यह भी बताया गया कि एक मकाम पर वली पहुंच जाता है जहां वो उन्हीं चीजों को देखना पसंद करता है जो अल्लाह को महबूब, उन्हीं चीजों को सुनना पसंद करता है जो अल्लाह को पसंद हो, उन्हीं चीजों की तरफ हाथ बढ़ाता है जो अल्लाह को पसंद हो, उन्हीं चीजों की तरफ चलकर जाता है जो अल्लाह को पसंद हो, और उस मकाम तक पहुंच जाता है कि अगर कुछ मांगे तो अल्लाह उसको जरूर देता है, और उस मकाम तक पहुंच जाता है कि अगर वो पनाह तलब करे तो अल्लाह उसको पनाह देता है। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि हज्जाज इब्ने यूसुफ ने 6 मरतबा पुलिस भेजी, उसको पकड़ करके लाओ, उसको कत्ल कर देना, हजरत सामने, पुलिस सामने से जा रही है, उन्हीं को पकड़ने के लिए आई है, मगर अल्लाह तबारक व ताला उनकी नजरों के ऊपर हिजाब डाल देता है, हसन बसरी सामने मौजूद है मगर पुलिस वालों को वो दिखाई नहीं देते। इस तरह 6 मरतबा हजरत हसन बसरी रहमतुल्ला अलैह हज्जाज के जुल्म से महफूज रहे और हज्जाज के भेजे हुए सिपाहियों से महफूज रहे। उनकी आंखों के ऊपर पर्दा डाल दिया गया, उनकी आंखों के ऊपर हिजाबात डाल दिए गए, सामने हसन बसरी मौजूद है मगर पुलिस की निगाहों में नहीं आ रहे। तो अल्लाह तबारक व ताला से अगर वो पनाह तलब करता है तो अल्लाह उसे पनाह देता है। इस हदीस पाक में वलायत की, वली की पूरी तफसील बता दी गई है। वली दो तरीके के होते हैं, एक रहमानी वली और एक शैतानी वली, एक अल्लाह का वली और दूसरे शैतान का वली। ये दोनों कुरान से साबित है, अल्लाह ने फरमाया अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, सुनो बेशक अल्लाह के औलिया, अल्लाह के वली। तो देखा आपने कि यहां यह फरमाया गया कि अल्लाह के वली होते, एक पहली किस्म है, यह रहमानी वली है अल्लाह के वली, अच्छा एक शैतान के वली होते हैं। फरमाया गया सूरह आराफ में इन्ना जालना शयातीन औलिया अलिल्लज़ीन ला युमिनून वइदा फालू फाहिशतन कालू वजदना अलैही आबाअना वल्लाहु अमरना बिहा قل ان الله لا يأمر بالفحشاء اتقولون على الله ما لا تعلمون। سورہ آراف کی آیت ہے، اللہ نے فرمایا بے شک ہم نے شیاطین کو ان کا ولی بنا دیا ہے جو ایمان نہیں رکھتے۔ ذرا ٹھہرے تھوڑا سا، 11ویں پارے سورہ یونس کی جو یہ آیتیں ہیں، پہلے ان کے اوپر نظر ڈالیے، غور سے دیکھیں۔ अला इन औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून, बेशक अल्लाह के औलिया इनको न कोई खौफ है और न ये गमगीन होने वाले हैं। अच्छा, तीन चीजें होती हैं, एक होता है हम, एक होता है गम और एक होता है हुज्न, तीन चीजें होती हैं। जमाने माजी में, पास्ट में,
اس کو کوئی تکلیف پہنچی تھی، وہ تکلیف اس کو یاد آتی رہتی ہے، تو اس کو کہتے ہیں ہم. اور حاضر میں، پریزنٹ میں وہ کسی تکلیف میں ہے تو اس کو کہتے ہیں غم. اور وہ یہ دیکھ رہا ہے کہ آگے پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اس سے وہ گھبرا رہا ہے، تو اس کو کہتے ہیں حزن. ہم کا تعلق پاسٹ سے، غم کا تعلق پریزنٹ سے، اور حزن کا تعلق فیوچر سے. ہم، غم، حزن، یہ تینوں انسان کو بہت ہی پریشان کرنے والی چیزیں ہیں. لیکن اللہ کے اولیاء کو کوئی خوف اور کوئی غم نہیں ہوتا، وہ بے نیاز غم ہوتے ہیں، اس لیے کہ وہ اللہ کے قریب ہوتے ہیں. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. سنو، اللہ کے اولیاء، ان کو نہ ڈر ہوتا ہے اور نہ یہ غمگین ہوتے ہیں. ایک بات تو یہ، اب یہ بتایا گیا کہ اولیاء کہتے کس کو ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے انداز میں یہاں بیان فرمایا، الذین آمنوا وکانوا یتقون، جو ایمان والے ہیں اور جو تقوی والے ہیں. تو جس آدمی کے پاس ایمان ہو اور جس آدمی کے پاس تقوی ہو، یہ دو شرطیں، دو کنڈیشنز اگر کسی آدمی میں ہے تو وہ اللہ کا ولی ہو. کیا؟ ایک تو یہ کہ اللہ پر ایمان رکھتا ہو، اور دوسرے تقوی اختیار کرتا ہو. یہ دو شرطیں کسی شخص میں پائی جائیں تو وہ اللہ کا ولی ہے، اور جتنی شدت کے ساتھ پائی جائیں گی اتنا بڑا ولی ہوگا. جتنا اعلیٰ درجے کا ایمان ہوگا اتنا بڑا ولی، جتنا اعلیٰ درجے کا تقویٰ ہوگا اتنا بڑا ولی. گویا کہ ولایت کے لیے دو شرطیں ہیں، ولایت کے لیے دو شرطیں، ایک ایمان اور تقویٰ. گویا اگر کسی کے پاس ایمان نہیں ہے تو وہ اللہ کا ولی نہیں ہے، شیطان کا ولی ہے. اللہ نے فرمایا اِنَّا جَعَلْنَا الشَّيَاطِينَ أَوْلِيَاءَ لِلَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ، ہم نے شیاطین کو ان کا ولی بنا دیا ہے جو ایمان نہیں رکھتے. اس کا مطلب جو ایمان نہیں لاتے، اللہ ان کا ولی نہیں، وہ اللہ کے ولی نہیں، بلکہ شیطان ان کا ولی، وہ شیطان کے ولی. یہ قرآن سے ثابت ہے. تو گویا کہ ولی کی دو قسمیں ہوئیں، ایک شیطانی ولی اور دوسرے رحمانی ولی. رحمانی ولی وہ ہے جو اللہ پر ایمان رکھتا ہو، اور شیطانی ولی وہ ہے جو اللہ پر ایمان نہ رکھتا ہو. دوسرے، رحمانی ولی وہ ہے جو تقوی اختیار کرتا ہو، اور شیطانی ولی وہ ہے جو متقی نہ ہو، گناہوں سے نہ بچتا ہو، نماز کا پابند نہ ہو، روزوں کا پابند نہ ہو، حلال و حرام کی تمیز نہ کرتا ہو، ایسا آدمی متقی نہیں ہے. لہذا یہ دونوں شرطیں نہ پائی جانے کی وجہ سے وہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا. اور ایسا شخص جو اللہ پر ایمان نہیں رکھتا، ایسا شخص جو تقوی والا نہیں ہوتا، تو اللہ تبارک و تعالی اس کے پیچھے ایک شیطان کو لگا دیتا ہے، اس کے پیچھے لگا رہتا ہے، اس کا ساتھی بن جاتا ہے. اب اللہ تو اس کا ولی ہے نہیں، اللہ تو اس کا ساتھی ہے نہیں، شیطان اس کا ساتھی بن جاتا ہے. اللہ نے فرمایا وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَانِ نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، اور جو رحمان کے ذکر سے غافل ہوتا ہے، ہم اس کے لیے ایک شیطان کو مقرر کر دیتے ہیں جو اس کا ساتھی بن جاتا ہے. اس کا مطلب یہ کہ جو شیطانی ولی ہوتا ہے، شیطان اس کا دوست ہوتا ہے، اور جو رحمانی ولی ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا دوست ہوتا ہے. یہ فرق ہے رحمانی ولی میں اور شیطانی ولی میں. یہ فرق قرآن حکیم میں بیان کیا گیا ہے، اور احادیث شریفہ کے اندر بھی بیان کیا گیا ہے. تو ولی ہونے کے لیے دو شرطیں، ایمان اور تقوی. جس کے پاس ایمان نہیں وہ ولی نہیں ہو سکتا. اور تقوی، آئیے ایک آیت کریمہ دیکھتے ہیں. اللہ نے فرمایا اِنَّ الَّذِينَ اتَّقَوْا اِذَا مَسَّهُمْ طَائِفٌ مِّنَ الشَّيْطَانِ تَذَكَّرُوا فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ. یہ پورا بدن انسانی، جانتے ہیں اس کی رازدانی کون، رازدانی کیا ہے؟ دل ہے. دل کے اوپر قبضہ کر لو، رازدانی کے اوپر قبضہ کر لو، پورا ملک زیر نگیں آ جاتا ہے. تو
اس پورے بدن کی راجدھانی یہ دل ہے. شیطان یہ چاہتا ہے کہ اسی دل کو اپنے قبضے میں کر لے. تو کیا کرتا ہے؟ اِنَّ الَّذِينَ اتَّقَوْا اِذَا مَسَّهُمْ طَائِفٌ مِّنَ الشَّيْطَانِ تَذَكَّرُوا فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ. یہ دل کے قریب آتا ہے اور کیا کرتا ہے؟ اسے گھومتا ہے. طائف معنی گھومنے والا, طافا یا طوفا معنی چکر لگانا نا. تو اسے دل ہے, یہ دل ہے, دل ایسے ہے نا, سنوی شکل, اس کے ارد گرد سے چکر لگاتا ہے, اسے گھومتا ہے. ان طائف معنی گھومنے والا, اسے چکر لگا, طواف اسی سے ہے نا. ہم لوگ خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں نا, ایسے ایسے گھومتے ہیں نا. تو ایسے ہی یہ طواف کرتا ہے, گھومتا ہے دل کے ارد گرد. کون؟ شیطان. اور کہیں دیوار یقین کے اندر رکھنا نظر آتا ہے, دیوار یقین کے اندر کوئی سوراخ اور کوئی جگہ پاتا گھس جاتا ہے. اب جن کے دلوں میں تقویٰ نہیں ہے, جگہ جگہ ان کے دلوں میں سوراخ رہتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جب عمارت بوسیدہ ہو جاتی ہے تو اس میں جگہ جگہ شقوق, جگہ جگہ فتحات, جگہ جگہ سوراخ, اور ان سوراخوں کے اندر کیڑے مکوڑے, یہاں تک سانپ تک گھس جاتے ہیں. لیکن دیوار سیمنٹڈ ہو, اس کے اندر کوئی شک نہ ہو, کوئی سوراخ نہ ہو, تو کوئی بھی کیڑا, کوئی بھی سانپ اس کے اندر اپنا گھر نہیں بنا سکتا. ایسے ہی کافر کا جو دل ہوتا ہے, مشرک کا جو دل ہوتا ہے, بدعتی کا جو دل ہوتا ہے, اسی طریقے سے جو شیطانی ولی ہوتا ہے اس کا جو دل ہوتا ہے, جگہ جگہ اس بوسیدہ عمارت کی طرح شکوک ہوتے ہیں, اس کے اندر گڑھے ہوتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ شیطان انہی گڑھوں کے اوپر اپنا ڈیرا جما لیتا ہے, اپنے انڈے بچے یہی دے دیتا ہے. اب ظاہر ہے دلوں کے ان سوراخوں میں وہ اپنے انڈے بچے دے دیتا ہے, اس دل کا حال کیا ہونے والا ہے؟ اسی دیوار کی طرح جس کے اندر سانپ, بچھو, نہ جانے کون کون سے کیڑے مکوڑے اور حشرات الارض اس کے اندر بھرے ہوئے ہیں. لیکن تقویٰ والا, اب تقوی والے کے پاس آتا ہے, دل کے ارد گرد سے گھومتا ہے, اور جیسے ہی ٹچ کرتا ہے اسے تو جیسے کرنٹ لگتا ہے بھاگتا ہے, ایسے ہی چھوتے ہی وہ بھاگ جاتا ہے. اس لیے کہ دیکھتا ہے دیوار کے اندر کوئی سوراخ نہیں ہے, دیوار بالکل پلین ہے, سیمنٹڈ ہے, میں اس کے اندر داخل نہیں ہو سکتا. اور یہی نہیں بلکہ تقوی کا کرنٹ وہاں جاری ہے, وہاں تار لگے ہوئے ہیں. جیسے کوئی آدمی باؤنڈری کودنا چاہے, کسی طریقے سے باؤنڈری کے اوپر پیر ویر جمع کر کے اوپر چلا جائے تو اوپر تار لگے, اس کے اندر کرنٹ چھوڑا ہوا ہے. اب آیت کریمہ دیکھیے, ان الذین اتقوا اذا مسہم, تقوی والے, مسہم طائف من الشیطان, شیطان کا وسوسہ, یہ جو گھومنے والا ہے یہ جب چھوتا ہے اس کو, ٹچ کرتا, مس معنی ٹو ٹچ, ٹچ کرتا ہے, تو تذکروا فإذا هم مبصرون, فوراً کو اللہ یاد آ جاتا ہے اور وہ اپنی آنکھوں سے دیکھنے لگتے ہیں, وہ شیطان کے چکر میں نہیں آتے. اللہ, تو قرآن کی آیت نے بتایا کہ شیطانی ولی وہ ہوتے ہیں, للذین لا یؤمنون, جو ایمان نہیں رکھتے, رحمانی ولی وہ ہوئے, الذین آمنوا, جو ایمان رکھتے ہیں, اور رحمانی ولی وہ جو کانوا یتقون, جو تقویٰ والے ہوتے ہیں, اور شیطانی ولی وہ جو تقوی والے نہیں ہوتے. اور اگر وہ رحمانی ولی ہے, تقوی والا ہے, شیطان اگر آ کر کے اس کے دل میں گھسنا چاہتا ہے تو فوراً اسے کرنٹ لگتا ہے تقوی کا اور وہ بھاگ پڑتا ہے. اور جو شیطانی ولی ہوتا ہے اس کا دل بالکل اس بوسیدہ دیوار کی طرح ہوتا ہے, جس دیوار کے اندر جگہ جگہ شکوک, جگہ جگہ سوراخ, جگہ جگہ فتحات ہیں, کہیں بھی وہ اپنا ڈیرا جمع کر کے اس کے اندر انڈے بچے دے سکتا ہے. اولیاء کرام کے بارے میں فرمایا گیا کہ ایمان اور تقویٰ جن کے اندر, ولی, اچھا فائدہ, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, انہیں کوئی خوف نہیں ہوتا, انہیں کوئی غم نہیں ہوتا. اچھا, اور لہم البشرا فی الحیات الدنیا و فی الاخرہ, انہیں دنیا میں بھی خوشخبری اور آخرت میں بھی خوشخبری. اللہ فرمایا اللہ کی بات میں تبدیلی ہونے والی نہیں ہے, اور یہی سب سے بڑی کامیابی. پتا یہ چلا کہ جو اللہ کا ولی ہو گیا سب سے بڑا کامیاب بندہ وہی ہے. تو ولی ہی فوز عظیم کا حامل ہوتا ہے اور سب سے بڑی کامیابی کا اٹھانے والا ہوتا ہے.
اب ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ ولایت کے لیے ولی ہونے کے لیے کرامت شرط ہے کہ خرق عادت چیز دکھائے. خرق عادت کا مطلب عادتاً ویسا نہیں ہوتا, جیسے بہتا ہوا پانی رک جائے, جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے دریا کا پانی دونوں طرف رک گیا تھا, بیچ میں راستہ بن گیا تھا, عادتاً ایسا نہیں ہوتا. اس لیے کہ پانی کی خصوصیت اور اس کی فطرت سیلان ہے, پتھر بننا نہیں. تو عادت کے خلاف کوئی چیز ہو جائے تو اس کو کہتے ہیں خرق عادت. تو آپ سمجھ لیں کہ اگر خرق عادت چیز عادت کے خلاف, اکثر ایسا ہوتا نہیں, اگر نبی کے ہاتھ پر کوئی خرق عادت چیز ظہور پذیر ہو تو معجزہ ہے, اور اگر غیر نبی کے ہاتھ پر ہو, نبی نہیں ہے لیکن اللہ کا کوئی نیک بندہ ہے, اگر غیر نبی اور وہ نیک بندہ ہے اس کے ہاتھ پر اگر خرق عادت چیز کا ظہور ہو تو وہ کرامت ہے, اور اگر کسی اللہ کے نافرمان کے ہاتھوں ظہور ہو خرق عادت چیز کا تو استدراج ہے. نہیں سمجھ میں آیا؟ کسی خرق عادت چیز کا ظہور, عادتاً وہ چیز ہوتی نہیں, اگر وہ انبیاء کے ہاتھ پر ظاہر ہو تو وہ معجزہ ہے, اور اگر غیر نبی کے ہاتھ پر ہو اور وہ اللہ کا فرما بردار ہو تو وہ کرامت ہے, اور اگر وہ کسی اللہ کے نافرمان کے ہاتھوں ظہور پذیر ہو تو وہ استدراج ہے. نبی جب چاہے معجزہ نہیں دکھا سکتا, معجزہ کل کا کل اللہ کا فعل ہوتا ہے, وہ جب چاہے تب دکھائے. اسی طرح کرامت, یہ ولی جب چاہے کرامت نہیں دکھا سکتا, یہ بھی اللہ ہی کا فعل ہوتا ہے. ہاں استدراج وہ آنکھوں کا دھوکا ہوتا ہے, اس میں شیاطین سے پناہ لی جاتی ہے, شیاطین سے مدد لی جاتی ہے, جادوگر جب چاہے خرق عادت چیز دکھا سکتا ہے. یہ فرق ہے کرامت میں, معجزے میں, استدراج کے اندر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر کتنے معجزات ظہور پذیر ہوئے. علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب الفرقان بین اولیاء شیطان و اولیاء الرحمن کے اندر لکھا ہے کہ تقریباً 1000 معجزات کے صدور آپ سے ہوئے ہیں. 1000 معجزے آپ نے دکھلائے ہیں, اللہ نے آپ کے ہاتھوں پر 1000 معجزے دکھائے تقریباً, اور ایسے ایسے معجزے سائنس اس کی گرد پا کو نہیں پہنچ سکتی. انگلی سے اشارہ کیا تو چاند دو ٹکڑے ہو گیا, یہ معجزہ ہے. انگلی سے اشارہ کیا چاند کی طرف تو چاند دو ٹکڑے ہو گیا. درخت کو کبھی چلتے ہوئے دیکھا ہے؟ دنیا کا کوئی بڑے سے بڑا سائنسداں درخت کو چلا کر بتائے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے درخت کو حکم دیا تو درخت چل کر آپ کے قریب آ گیا. بتائیے درخت کیسے چلا ہوگا؟ درخت کے چلنے کے لیے زمین کا حرکت کرنا وہ ضروری ہے. بغیر زمین کی حرکت کے درخت کا اپنی جگہ سے چل کر نبی کے قریب آ جانا ایک حیرت انگیز معجزہ ہے. دنیا کا کوئی سائنس داں اس طریقے کا کام, اس طریقے کا فعل نہیں دکھا سکتا, اس کے گرد پا کو نہیں پہنچ سکتا. تو انگلی سے اشارہ کیا چاند دو ٹکڑے ہو گیا, کوئی سائنس داں نہیں کر سکتا. درختوں کو حکم دیا درخت چلتا ہوا آپ کے قریب آ گیا, اس طریقے کی کوئی خرق عادت چیز کوئی سائنس داں نہیں دکھا سکتا. ارے چشمے تو جاری ہوتے پتھروں سے, پانی تو بہتا ہے ندیوں سے, پانی نکلتا ہے کنویں سے, کبھی آپ نے انگلی سے پانی نکلتے دیکھا ہے؟ صلح حدیبیہ کے موقع پر سن 6 ہجری کے اندر مقام حدیبیہ پر تقریباً 1400 یا 1500 صحابہ کرام ہیں, اٹھا کر دیکھیے علامہ ابن تیمیہ کی کتاب الفرقان بین اولیاء شیطان و اولیاء الرحمن, 1400 یا 1500 صحابہ کرام ہیں, دور دور تک پانی کا نام و نشان موجود نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلی اٹھائی, انگلی سے پانی اس طرح گر رہا تھا جیسے چشمے سے پانی گر رہا ہو, اور تقریباً 1400 یا 1500 صحابہ کرام نے اپنی پیاس بجھائی انگلی سے گرنے والے پانی سے. یہ ایک معجزہ ہے جسے دنیا کا کوئی سائنسداں اس طریقے کی کوئی چیز, اس طریقے کا کوئی فعل نہیں دکھا سکتا. پتھر سے پانی نکلتے ہوئے دیکھا گیا ہے, دریاؤں میں پانی بہتے دیکھا گیا ہے, کنویں کے اندر پانی موجود دیکھا گیا ہے, لیکن انگلی سے پانی نکلتے ہوئے دیکھا نہیں گیا, اور وہ بھی اتنا پانی نکلا ہے کہ 1400 یا 1500 صحابہ کرام نے اپنی پیاس بجھائی ہے. یہ معجزہ ہے. اور
جنگ خندق کے موقع پر تقریباً 3000 صحابہ کرام مورچے کے اوپر ہیں اور سب بھوک سے پریشان ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صاحب جنہوں نے آپ کی دعوت لی تھی کہا کہ اللہ کے رسول چلیے تھوڑا سا کھانا تناول فرما لے. آپ ان کے گھر گئے کہا کہ کھانا کتنے آدمیوں کا ہے؟ کہا بس ایک آدمی کا ہے, آپ کھا لے. آپ باہر نکلے اور آپ نے اعلان فرمایا خندق کے مورچے پر جتنے بھی مسلمان ہیں 3000 سب کے سب ادھر آ جاؤ, اس صحابی کے تم سب کی دعوت ہے. عورت الگ پریشان ہے اور یہ صاحب الگ پریشان ہے. اللہ کے رسول میں نے صرف آپ کی دعوت لی ہے. وہ عورت بھی پریشان کی دعوت ایک آدمی کی ہے اور یہاں 3000 آدمیوں کو بلا لیا جا رہا ہے, لیکن بڑی اللہ والی تھی اور وہ بھی صحابی اللہ والے ولی اللہ کے, کہنے لگے ہم نے رسول کو دعوت دی ایک آدمی کی, بقیہ 3000 کی دعوت رسول نے دی ہے, اب یہ کام ان کا ہے, وہ کھلائیں گے 3000 آدمیوں کو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بیوی کو حکم دیا کہ ہانڈی کو چولہے کے اوپر چڑھی رہنے دو اور اس کے اوپر ڈھکن کو ویسے رکھنے دو اور اس سے پلیٹ کے اندر برتن کے اندر اس چیز کو نکالتی رہو جو ہانڈی کے اندر ہے. 3000 صحابہ کرام نے اس ہانڈی سے کھانا کھا لیا اور ہانڈی کے اندر اتنا کھانا اب بھی بچا ہوا ہے. اللہ, اس طریقے کا کوئی فیل کوئی سائنسدان نہیں دکھا سکتا. یہ معجزہ ہے جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر اللہ تبارک تعالیٰ نے دکھایا. اسی طرح جنگ خیبر کے موقع پر پانی کم ہو گیا, کئی سو صحابہ کرام موجود ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پتہ لگایا تو ایک آدمی کے پاس ایک مشکیزہ پانی تھا, وہ چمڑے کا جو مشکیزہ ہوتا ہے, ایک مشکیزہ پانی تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ایک مشکیزے سے پورے لشکر کو پانی پلایا. یہ معجزہ ہے, ایک پورا لشکر ایک مشکیزے سے پانی پی لے, ایک عجیب و غریب بات ہے, یہ معجزہ ہے. سرجن کسی کی آنکھ نکل آئے اسی جگہ اس کو رکھ دے بغیر کسی آلے کے, بغیر کسی دوا کے, اور روشنی ویسی کی ویسی رہے, کوئی فرق نہ آئے, یہ دنیا کا کوئی ڈاکٹر کوئی سرجن ایسا نہیں کر سکتا. حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے آنکھ پہ چوٹ آئی, آنکھ باہر نکل آئی, لٹکنے لگی, خون بہ رہا ہے, آنکھ لٹکی ہوئی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنے قریب بلایا اور اپنے دست مبارک سے اس آنکھ کو پکڑ کر کے ساکٹ کے اندر بٹھا دیا. کہتے ہیں جیسے آنکھ باہر نکلی ہی نہیں تھی. بتائیے دنیا کا کوئی جراح کوئی سرجن اس طریقے کا کوئی فیل دکھا سکتا ہے جو میرے نبی کے ہاتھ پر اللہ تبارک و تعالی نے ظاہر فرمایا. اسی طرح پیر کی ہڈی ٹوٹ جائے تو ہم کو کسی آرتھوپیڈک سرجن کے پاس جانا پڑتا ہے. حضرت محمد ابن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے انہیں ایک یہودی کی تادیب کے لیے بھیجا. وہ دیوار پر چڑھے, کودتے ہوئے گر پڑے تو پیر کی ہڈی ٹوٹ گئی. لگڑاتے ہوئے آئے, کہا کہ اللہ کے رسول میرے پیر کی ہڈی ٹوٹ گئی ہے, میں بہت تکلیف میں ہوں. ظاہر ہے پیر کی ہڈی ٹوٹ جائے تو جب تک آرتھوپیڈک سرجن اس کا بہترین علاج نہ کرے پیر صحیح نہیں ہو سکتا. کسی کے ہاتھ لگانے سے ہڈی نہیں جڑتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پیر سیدھا کرو. پیر سیدھا کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک ان کے پیر پر لگایا, کہا کھڑے ہو جاؤ, دوڑتے ہوئے چلے جاؤ. حضرت محمد ابن مسلمہ سیدھے کھڑے ہوئے دوڑتے ہوئے چلے گئے. یہ معجزہ ہے, انگلی کا معجزہ. دیکھیے پانی بہ رہا ہے, آنکھ نکلی ہوئی ساکٹ میں بٹھا دیا, ویسی کی ویسی آنکھ ہو گئی, پیر کی ہڈی ٹوٹ گئی, ہاتھ لگا دیا پیر کی ہڈی ویسی کی ویسی جڑ گئی. ایک مشکیزے سے پورے لشکر کو پانی پلا دے, ایک ہانڈی کے اندر ایک آدمی کا کھانا, 3000 آدمیوں کا کھانا کھا لیا. جنگ تبوک کے موقع پر تھوڑا سا کھانا تھا, اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ سب سے پہلا لشکر تھا جو اتنی تعداد میں تبوک گیا ہے, 30000 آدمی تھے. تھوڑے سے کھانے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 30000 صحابہ کرام کو شکم سیر فرمایا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے. اگر انسان رو پڑے تو کوئی تعجب کی بات نہیں, پرندے رونے لگیں رو کر کے بتائیں, جانور رونے لگیں تو کوئی تعجب کی بات نہیں, اگر لاؤڈ سپیکر رونے لگے تو یہ حیرت کی بات. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ممبر پر خطبہ دیتے تو ایک استوانہ تھا, پلر ٹائپ استوانہ, ایسے اس کو استوانہ بولتے, تو آپ اس کو اوپر ہاتھ رکھتے تھے. ممبر جب چینج ہوا
تو اب آپ نے اس کے اوپر ہاتھ رکھنا چھوڑ دیا. کہتے ہیں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطبے کے لیے کھڑے ہوئے اور آپ نے اپنا ہاتھ عادت کے مطابق اس توانے کے اوپر نہیں رکھا تو وہ بچوں کی طرح سسک کر کے رو پڑا. آپ نے بچوں کو روتے ہوئے دیکھا ہے, آپ نے جانوروں کو روتے ہوئے دیکھا ہے, آپ نے پرندوں کو روتے ہوئے دیکھا ہے, آپ نے جانداروں کو روتے ہوئے دیکھا ہے, مگر لکڑی کے ایک بے جان پلر کو, ایک بے جوان اس توانے کو آپ نے کبھی روتے ہوئے دیکھا ہے؟ وہ رونے لگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک اس کے ہاتھ کے اوپر رکھا تو جیسے بچے کو گود میں لے لے ماں روتے ہوئے بچے کو تو بچہ چپ ہو جائے, ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس توانے کے اوپر ہاتھ رکھا تو وہ سسکتے ہوئے چپ ہو گیا. یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کے اوپر ظاہر ہونے والا معجزہ جو مکمل اللہ تبارک و تعالیٰ کا فعل ہے. تو اگر نبی سے خرق عادت چیز کا ظہور ہو تو معجزہ بن جاتا ہے. اب آئیے انبیاء کرام کے بعد جو سب سے بڑے ولی ہوتے ہیں وہ صحابہ کرام ہیں. حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو جہل نے اتنا مارا ان کی آنکھ کی بینائی جاتی رہی, مذاق اڑاتے ہوئے کہتا تھا ارے تو نے محمد کے دین کو قبول کیا ہے, دیکھ لا تو عزہ نے ہمارے معبودوں نے تیری آنکھ کی بینائی ختم کر دی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی غیرت جلال میں آ گئی اور اس نے حضرت زنیرہ کی بینائی واپس لوٹا دی اور ان کی آنکھیں چلی گئی تھی, بینائی چلی گئی تھی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے, بخاری شریف کی روایت ہے کہ ان کی آنکھیں لوٹا دی گئی, ان کی بینائی لوٹا دی گئی. یہ ہے حضرت زنیرہ جو نبی نہیں ہے بلکہ غیر نبی ہیں, صحابیاں ہیں, ان کی بینائی چلی گئی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث موجود ہے کہ ان کی بینائی واپس آ گئی حضرت زنیرہ کی. اسی طریقے سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کا ایک لمبا سلسلہ ہے جن کے ہاتھوں پر بے شمار کرامتیں ظاہر ہوئیں, جس میں سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی, حضرت براء ابن مالک, حضرت سعید ابن زید. حضرت سعید ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر اروا نامی ایک عورت نے الزام لگایا. انہوں نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی, اے اللہ اس نے میرے اوپر غلط الزام لگایا ہے. اس کی آنکھیں چلی گئیں اور وہ ایک گڑھے میں گر کر کے مر گئی. اللہ تبارک و تعالی نے ایسی ایسی کرامتیں ان کے ہاتھ کے اوپر ظاہر فرمائیں, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے ہاتھوں. اس کے بعد آگے بڑھیے, تابعین میں سے بہت سارے لوگ ہیں جیسے حسن بصری, جن کا واقعہ ابھی میں نے بیان کیا کہ حجاج نے 6 دفعہ ان کو پکڑوانے کے لیے پولیس بھیجی, سامنے سے جا رہے ہیں مگر یہ دکھائی نہیں دے رہے ہیں. تو تابعین کے ہاتھوں پر بھی بے شمار کرامتیں ظاہر ہوئیں. تو اگر نبی کے ہاتھ پر خرق عادت چیز کا ظہور ہو تو معجزہ, غیر نبی کے ہاتھ پر اور اللہ کا فرما بردار اس کے ہاتھ پر خرق عادت چیز کا ظہور کرامت, اور اگر کسی اللہ کے نافرمان کے ہاتھوں پر ظاہر ہو تو وہ استدراج ہے. حارث دمشقی جو عبد الملک ابن مروان کے زمانے میں ایک شخص تھا, اللہ کا بہت بڑا نافرمان, جادوگر ٹائپ کا تھا. عبد الملک ابن مروان نے حکم دیا اس کو بیڑیوں میں جکڑ دیا جائے. کہتے بیڑیوں میں جکڑ دیا گیا, اس کی زنجیریں خود بخود کھل جاتی تھی اور بھاگ جاتا تھا. اس کی زنجیریں خود بخود, کوئی بھی زنجیر اس کو باندھ نہیں سکتی تھی. تو یہ ایک اللہ کے نافرمان کے ہاتھوں پر خرق عادت چیز کا ظہور ہوا, یہ کرامت نہیں ہے, استدراج ہے. میں نے ڈیوڈ کاپر فیلڈ کی کیسٹ دیکھی, ہوا میں اڑ رہا ہے, انسان بغیر کسی سہارے کے ہوا میں نہیں اڑ سکتا, یہ خرق عادت چیز ہے, ظاہر ہے کہ استدراج ہے. ایک اللہ کے نافرمان کافر کے ہاتھوں چیز کا ظہور ہوا, استدراج ہے. بعد میں ایک لڑکی کو لے کر کے اڑا اور یہ شو دکھا رہا ہے, اس کا شو موجود ہے. اسی طریقے سے لندن کی سب سے مہنگی کار ڈائننگ کار ٹریک کے اوپر کھڑی ہوئی ہے, تمام لوگوں نے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر کے ٹریک کو گھیرا ہوا ہے, درمیان سے جو ڈائننگ کار تھا غائب ہو گیا. ڈیوڈ کاپر فیلڈ ایسا کر کے دکھایا, یہ خرق عادت چیز کا ظہور ہے.
لیکن یہ کرامت نہیں ہے, استدراج ہے. اللہ کے نافرمانوں کے ہاتھوں پر بھی بہت ساری چیزیں خرق عادت ظاہر ہوتی ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ اللہ کا ولی ہے. بہت سارے لوگ دھوکہ کھا جاتے ہیں, کچھ ایسی خرق عادت چیز کا ظہور ہو جاتا ہے, کہتے ہیں اللہ کا ولی ہے. تو پہچانو کہ شیطانی ولی کون سے ہیں اور رحمانی ولی کون سے ہیں. اگر یہ دیکھو کہ یہ اللہ کا فرما بردار ہے, نماز روزے کا پابند ہے, اگر کوئی خرق عادت چیز ظاہر ہوتی ہے تو یہ سچ مچ اللہ کا ولی ہے. اور اگر دیکھو کہ نہ نماز کا پابند, نہ روزے کا پابند, نہ نہاتا نہیں, گندا رہتا ہے, دور سے بدبو کے بدن سے آتی ہے, تو سمجھو کہ یہ آدمی اللہ کا نافرمان ہے. اگر اس کے ہاتھوں پر کسی خرق عادت چیز کا ظہور ہو جائے تو یہ اللہ کا ولی نہیں ہے, یہ جادوگر ٹائپ ہے اور یہ استدراج ہے, اسے مسلمان نہ مانا جائے. علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ نے فرمایا, جناب ہواؤں میں اڑنا اور پانی کے اوپر چلنا یہ چند دن کے مجاہدے اور ریاضت کی بات ہے, اصل چیز اصل ولایت اور اصل ولی ہونا اس بات پر منحصر ہے کہ آدمی سنتوں کا کتنا پابند ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے اوپر کتنا عمل کرتا ہے, قرآن حکیم کے احکام کے اوپر کتنا عمل کرتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا کتنا فرما بردار ہے. تو کسی آدمی کو دیکھو کہ ہواؤں میں اڑنا ہے, ضروری نہیں کہ وہ اللہ کا ولی ہو. کسی آدمی کو دیکھو کہ پانی کے اوپر چلنا ہے, ضروری نہیں کہ وہ اللہ کا ولی ہو. ہو سکتا ہے کہ وہ استدراج ہو, ڈیوڈ کاپر فیلڈ کی طرح, ڈیوڈ کاپر فیلڈ کی طرح. اب اگر وہ آدمی مسلمانوں کا لباس پہن لے, ایسے جبا پہن لے, ٹوپی لگا لے, پگڑ باندھ لے, تو کیا آپ اسے کہیں گے ڈیوڈ کاپر فیلڈ رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ نہیں کہہ سکتے, اس لیے کہ وہ کافر ہے. اگر خرق عادت چیز اس کے ہاتھوں پر ظاہر ہو رہی ہے تو اسے ولی نہیں کہا جائے گا, بلکہ وہ شیطانی ولی ہے. اور اس کا یہ فعل استدراج ہے, کرامت نہیں ہے, اور نبی نہیں ہے تو معجزہ نہیں. اس لیے کہ اس سے پہلے بہت سارے ادوار کے اندر اس طریقے کی خرق عادت چیزیں اللہ کے نافرمانوں سے ظاہر ہوئے. حارث دمشقی کا ابھی واقعہ میں نے بیان کیا کہ عبد الملک ابن مروان کے زمانے میں یہ شخص تھا, پکڑ کر کے لایا جاتا, زنجیروں سے باندھ دیا جاتا, یہ آدمی جیل سے بھی نکل جاتا اور زنجیریں بھی کھل جاتا کرتی تھی. کیا کہیں گے, یہ آدمی اللہ کا ولی تھا؟ قطعاً نہیں. اگر اللہ کا ولی تھا تو اسے باندھا کیوں جاتا تھا؟ اسے غلط چیزوں میں پکڑا جاتا تھا. اور اللہ کا ولی متقی ہوتا ہے, ایمان والا ہوتا ہے. اور ایک بات اور یاد رکھیں کہ جنت میں جانے کے لیے دو چیزیں ضروری ہیں, ایمان اور تقوی. یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں تو ولی نہیں, اور ولی نہیں تو جنت میں داخل نہیں ہو سکتا. آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں. حدیث اسراء. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تدخلون الجنۃ حتی تؤمنوا ولا تؤمنوا حتی تحابوا اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم فالسلام بینکم. رواہ مسلم فی کتاب الایمان. امام مسلم اس حدیث کو ایسے کتاب الایمان میں لایا ہے. راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, تم لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک کہ ایمان والے نہ ہو جاؤ. جنت میں داخل ہونے کے لیے ایمان ضروری ہے. ایک, جنت میں داخلے کے لیے ایمان ضروری ہے, اور ولایت کی پہلی شرط یہ ہے. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا. ایمان کے بغیر ولی نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ ایمان ضروری ہے جنت میں داخلے کے لیے, جیسا کہ مسلم شریف کی روایت. اور تقوی اللہ نے فرمایا سورہ مریم میں, تلک الجنت التی نورث من عبادنا من کان تقیا. اس جنت کے اندر ہم ان آدمیوں کو داخل کرنے والے ہیں, اس جنت کا وارث ہم ان لوگوں کو بنانے والے ہیں جو متقی ہیں. دیکھیے وہاں جنت میں جانے کے لیے ایمان ضروری ہے, اور قرآن حکیم بولتا ہے کہ جنت میں جانے کے لیے تقوی ضروری ہے, اور یہی دونوں باتیں ولایت کے لیے شرط قرار دے دی گئی ہیں. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. جو ایمان والے اور تقوی والے ہیں. تو فرق کر لو کہ رحمانی ولی کون ہے اور شیطانی ولی کون ہے. اگر وہ اللہ کا فرما بردار ہے, ایمان والا اور تقوی والا ہے, اس کے ہاتھوں پر اگر کوئی خرق عادت چیز ظاہر ہو جائے تو کرامت ہے, وہ رحمانی ولی ہے. اور اگر وہ اللہ کا نافرمان ہے, نماز روزوں کا پابند نہیں ہے, کفر میں ڈوبا ہوا ہے, شرک میں ڈوبا ہوا ہے, بدعتوں کے اندر ڈوبا ہوا ہے, صحیح عقیدہ نہیں رکھتا, شریعت کی صحیح پہچان نہیں رکھتا, تو ایسے تمام کے تمام لوگ یہ اولیاء الشیطان ہیں, اولیاء الرحمن نہیں ہو سکتے. اگر قرآن حکیم از اول تا آخر کھول کر دیکھا جائے تو اولیاء کرام کے بارے میں اتنی ساری چیزیں بیان کی گئی ہیں, طرح طرح سے ان کے اوصاف, طرح طرح سے ان کے مراتب, ان کے مناقب, یہ سب بیان کیے گئے ہیں. اور وہ ترتیب یاد رکھیے, سب سے بڑی ولی کون سے؟ انبیاء کرام. انبیاء کرام کے بعد سب سے بڑے ولی کون؟
انبیاء کرام میں سب سے بڑے ولی کون؟ رسول. رسولوں میں سب سے بڑا ولی کون؟ اولو العزم میں سب سے بڑے کون؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور انبیاء کرام کے بعد صحابہ کرام, صحابہ کرام کے بعد تابعین, تابعین کے بعد تبع تابعین. یہ ترتیب ہے اولیاء کرام کی. اور قیامت تک جو ان کے روٹ کے اوپر چلتے رہے وہ سارے کے سارے اولیاء اللہ ہیں, اور جو ان کے روٹ سے ہٹ کر کے ہیں وہ در حقیقت اولیاء الشیطان ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم ایمان اور تقوی کے اوپر جمے رہیں, اور اللہ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم فرق کر سکیں کہ اولیاء الشیطان کون ہیں اور اولیاء الرحمن کون ہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.